बीवी अपने मसनद से टेक लगाए हुए लेटी थी। इतने में अली आए। बिन्ते रसूल, आप पर मेरा सलाम हो। और बिन्ते रसूल, सुनना भाई, मदीने वालों ने आपको सलाम कहा है और कहा है कि आप अपने रोने के लिए कोई वक्त मुअज्जल कर लें, इसलिए कि आपके रोने से हमारे कारोबार दुनियावी में खलल पड़ता है। फतनफ़्फ़सतिस्सुअदा, शहजादी ने एक ठंडी सांस ली और कहा, अबुल हसन मदीने वालों से कह दें कि उनके रसूल की बेटी उन्हें ज्यादा दिन परेशान नहीं करेगी। अबुल हसन कह दें कि उनके रसूल की बेटी उन्हें ज्यादा दिन परेशान नहीं करेगी। अबुल हसन, ये पैगाम तो था मदीने वालों के लिए, और आपसे एक ख्वाहिश ये है कि आप मेरे लिए जन्नतुल बकी में एक हुजरा बना दें जिसमें मैं अपने बच्चों को लेकर जाया करूं और अपने बाबा पे गिरिया करूं। अली ने अपने हाथों से जन्नतुल बकी में एक हुजरा बनाया। बीबी का, जिसका नाम बैतुल हुज़्न है, बीबी का यह दस्तूर था कि सुबह सवेरे अपने बच्चों को लेकर उस हुजरे में तशरीफ ले जाती। हसन, हुसैन, ज़ैनब, उम्मे कुलसूम दोपहर तक बैठकर अपने बाबा पे गिरिया करती। दोपहर में अपने बच्चों को लेके आती, खाना खिलाती, हवाए ज़रूरी से फारिग करती, उसके बाद फिर बच्चों को लेके जाती। शाम को फिर वापसी होती। दिन गुजरे, हफ्ते गुजरे, महीने गुजर गए। अब जुमला सुनना, एक दिन बीबी अपने बच्चों के साथ घर में दाखिल हो रही थी और अली घर से बाहर जा रहे थे। एक मर्तबा अली की निगाह पड़ी शहजादी के चेहरे पर। कहने लगे कि बिन्ते रसूल, जिस दिन से आपके बाबा का इंतकाल हुआ है उस दिन से मैंने आपके चेहरे पर खुशी नहीं देखी। ये आज आपके चेहरे पर खुशी के आसार कैसे हैं? बीबी ने ठंडी सांस ली और कहा, अबुल हसन, क्या पूछते हो? रोते रोते मुझे नींद आ गई थी। मेरा बाबा मेरे ख्वाब में आया, उसने मुझे अपने सीने से लगाया, मेरे सर पे हाथ फेरा और कहा कि बेटी, तेरी मुसीबतों के दिन अब खत्म हो गए। तो अबुल हसन, ये जो तुम चेहरे पे खुशी देख रहे हो, ये मेरे बाबा से मिलने की खुशी है। आराम आराम से कुछ जुमले सुन लो। मैं जाहिर है कि तवील मसाइब नहीं पढ़ा करता, लेकिन जब बात आ गई है तो जी चाहता है कि दो जुमले शहजादी के सिलसिले में अर्ज करूं और तुमसे इजाजत ले लूं। ये कहकर बीबी हुजरे में दाखिल हुई और ये कहती हुई दाखिल हुई कि अबुल हसन, मेरी ख्वाहिश ये है कि आज आप मेरे पास बैठ जाएं ताकि मैं वसीयतें कर सकूं। अली बाहर जा रहे थे, पलट आए, हुजरे में आए। कहा, अबुल हसन, दोनों बच्चियों को कनीज के हवाले करते हैं ताकि बच्चियां कनीज के साथ चली जाएं, मुझे आपसे वसीयतें करनी है। और दोनों बेटों से कहें कि जाएं नाना की कब्र मुतहर की जियारत के लिए। बच्चियां गईं कनीज के पास, हसन और हुसैन गए नाना की कब्र की जियारत के लिए। शहजादी ने कहा, अबुल हसन, दरवाजे को बंद कर दें। अली ने दरवाजा बंद किया, आकर शहजादी के पास बैठ गए। कहा, बिन्ते रसूल, अपनी वसीयतें बयान करें। कहा, अबुल हसन, मेरी पहली वसीयत तो ये है कि अगर मेरी खिदमत में कोई तकसीर हो गई हो अजरकुम अल्लाह। देखो, तुमने गिरिया किया और मेरी मजलिस तमाम हो गई। अबुल हसन, अगर मेरी खिदमत में कोई तकसीर हो गई हो तो आप क़यामत के दिन कोई मुआखज़ा न कीजिएगा, यही मुआफ़ कर दें। कहा, नहीं बीबी, तुमसे आज तक कोई तकसीर नहीं हुई। कहा, अबुल हसन, मेरी दूसरी वसीयत यह है कि मेरे मरने के बाद मेरे छोटे छोटे बच्चे यतीम होंगे, अगर उनसे कोई लग़ज़िश हो जाए तो उनसे डांट के बात न कीजिएगा। अली कांपने लगे। कहा, बिन्ते रसूल, तुम्हारे बच्चे साहिबाने तत्हीर हैं, उनसे किसी गलती का इम्कान नहीं है। कहा, अबुल हसन, मेरी तीसरी वसीयत यह है कि मेरा जनाजा रात की तारीकी में उठाया जाए और मेरे दुश्मनों को मेरे जनाजे में शिरकत की इजाज़त न दी जाए। और अबुल हसन, मेरी चौथी और आखिरी वसीयत यह है कि मेरे दफन करने के बाद मुझे भूल न जाना,
کبھی کبھی میری قبر پر سلام کے لیے آتے رہنا۔ اجرکم اللہ۔ صدائیں بلند ہو گئیں اور اب ظاہر ہے کہ میں تقریر کو اپنے مرحلے پہ لے آیا، اب اس سے زیادہ زحمت سماعت نہیں دوں گا۔ علی نے وصیتیں قبول کی۔ ایک مرتبہ علی نے رو کے کہا کہ بنت رسول تمہاری وصیتیں تو میں نے قبول کی، لیکن اب میری بھی کچھ وصیتیں ہیں، انہیں قبول کرو۔ پہلی وصیت تو یہ ہے کہ میں جب تمہیں بیاہ کے لایا تو میں مفلس تھا، تمہاری خدمت کا حق ادا نہ کر سکا، تو اپنے بابا سے میری شکایت نہ کرنا۔ میری دوسری وصیت یہ کہ اپنے بابا کو میرا سلام پہنچا دینا اور انہیں بتلا دینا کہ ان کی امت نے میرے ساتھ کیا کیا۔ اور میری تیسری اور آخری وصیت یہ کہ میں مرنے کے بعد بھی سلام کے لیے آتا رہوں گا، لیکن شرط یہ کہ جب بھی سلام کروں اپنے کانوں سے جواب سلام سنوں۔ بی بی نے وصیتیں قبول کی۔ علی و فاطمہ، راوی بیان کرتا ہے، علی و فاطمہ بیٹھے ہوئے گریہ کر رہے تھے کہ اتنے میں زور زور سے دروازہ پیٹنے کی آواز آئی۔ بس آخری جملہ سننا اور مجھے اجازت دینا۔ شہزادی نے کہا ابو الحسن دیکھیں کہ یہ دروازے پہ کون آ گیا۔ علی نے پکار کے پوچھا دروازے کے باہر کون ہے؟ ایک مرتبہ روتے ہوئے بچوں نے آواز دی کہ بابا ہم آئے ہیں۔ ایک مرتبہ علی قریب گئے، دروازہ کھولا، دیکھا کہ حسن حسین دروازے پہ کھڑے ہیں اور رو رہے ہیں۔ کہا بیٹو میں نے تو تمہیں نانا کی قبر کی زیارت کے لیے بھیجا تھا، یہ تم اتنی جلدی کیسے آ گئے؟ تو دونوں بچوں نے رو کے کہا کہ بابا جب ہم نانا کی قبر پہ پہنچے تو ابراہیم خلیل اللہ کی آواز آئی کہ یا رسول اللہ فاطمہ زہرا کے یتیم آ رہے ہیں، تو بابا کیا ہماری اماں دنیا سے گزر گئی؟ اجرکم اللہ، اجرکم اللہ۔ آپ نے گریہ کیا، تقریر تمام ہو گئی، اب آخری جملہ عرض کر رہا ہوں۔ علی و فاطمہ نے وصیتیں کی اور اب علی باہر آئے، علی باہر آئے، مسجد میں بیٹھ گئے۔ شہزادی نے کنیز سے کہا یہ میری تقریر کا آخری جملہ ہے، تم نے گریہ کیا، مجلس تمام ہو گئی۔ اور تم جانتے ہو کہ میں طویل مصائب نہیں پڑھا کرتا، آج میں نے بہت مصائب پڑھ دیے، فقط آخری جملہ سنو اور مجھے اجازت دے دو۔ علی مسجد میں آ کے بیٹھ گئے۔ بی بی نے کنیز سے کہا کہ میں اب حجرے کو بند کر رہی ہوں، جب تک ذکر الہی کی آواز آتی رہے اس وقت تک سمجھنا کہ میں زندہ ہوں، اور جب ذکر الہی کی آواز بند ہو جائے تو جا کر علی کو اطلاع دے دینا۔ کنیز دروازے کے باہر بیٹھ گئی۔ ایک مرتبہ ذکر الہی کی آواز بند ہوئی، کنیز دوڑتی ہوئی مسجد میں آئی، ہمت نہیں ہے کہ علی سے کچھ کہہ سکے۔ ایک مرتبہ کنیز نے سر سے چادر کھینچی اور علی کے قدموں پہ ڈال دی اور کہا مولا انا للہ و انا الیہ راجعون، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ فقط دو جملے، فقط دو جملے۔ اجرکم اللہ، اجرکم اللہ۔ تم نے گریہ کیا، مجلس اپنے آخری مرحلے میں داخل ہو گئی۔ علی آئے، غسل دیا، کفن پہنایا، جنازہ تیار کیا۔ یہ ہے میری تقریر کا آخری جملہ۔ جب جنازہ تیار ہو گیا تو ایک مرتبہ آواز دی یا حسن یا حسین یا زینب یا ام کلثوم حلموا الی زیارت امکم۔ تمہیں کچھ معلوم ہے کہ ان بچوں کی عمریں کیا تھیں؟ حسن 7 سال کے تھے، حسین 6 سال کے تھے، شہزادی زینب 4.5 سال کی تھی، شہزادی ام کلثوم 2.5 سال کی تھی۔ آواز دی جنازہ تیار کر کے کہ حسن اپنی ماں کا آخری دیدار کرو، حسین اپنی ماں کا آخری دیدار کرو، زینب ام کلثوم اپنی ماں کا آخری دیدار کرو۔ گھر کی کنیز بیان کرتی ہے کہ 2 بچے دوڑتے ہوئے ماں کے پاس آ گئے، حسن آئے، ام کلثوم آئی، اور 2 بچے دروازے پہ کھڑے رہے، حسین کھڑے رہے، شہزادی زینب کھڑی رہی۔ علی نے آواز دی بچوں تم بھی تو آؤ۔ حسین نے رو کے کہا کہ بابا ہم اس وقت تک نہیں آئیں گے جب تک اماں ویسے نہ بلائے جیسے مریم نے عیسیٰ کو بلایا تھا۔ بس یہ سننا تھا کہ فاطمہ زہرا کے بندے کفن ٹوٹ گئے، ایک ہاتھ نے حسین کو بلایا، ایک ہاتھ نے زینب کو بلایا، دونوں بچے آ کر ماں کے سینے سے لپٹ گئے۔ ایک مرتبہ جبریل نے آواز دی کہ یا علی بچوں کو ماں سے الگ کرو ورنہ کائنات میں زلزلہ آ جائے گا۔ وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ۔